دعائے نفس شعبان المعظم 15 شعبان کی رات پڑھنے والی دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم يا ذا المن ولا يمن علي يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت ظهر اللاجين وجار المستجيرين وأمان الخائفين اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علي في الرزق فامحو اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وترضي واقتتار رزقي وأثبتني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب إلهي بالتجلي العظم بالتجلي العظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء والبلواء ما نعلم وما لا نعلم وأنت به أعلم إنك أنت الأعز الأكرم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين ترجمہ اے اللہ عز و جل اے احسان کرنے والے کہ جس پر احسان نہیں کیا جاتا اے بڑی شان و شوکت والے اے فضل و انعام والے تیرے سوا کوئی معبود نہیں تو پریشان حالوں کا مددگار پناہ مانگنے والوں کو پناہ اور خوف زدوں کو امان دینے والا ہے اے اللہ عز و جل اگر تو اپنے یہاں ام الکتاب یعنی لوح محفوظ میں مجھے شک یعنی بدبخت محروم دھتکارا ہوا اور رزق میں تنگی دیا ہوا لکھ چکا ہے تو اے اللہ عز و جل اپنے فضل سے میری بدبختی محرومی ذلت اور رزق کی تنگی کو مٹا دے اور اپنے پاس ام الکتاب میں مجھے خوش بخت کشادہ رزق دیا ہوا اور بھلائیوں کی توفیق دیا ہوا ثبت یعنی تحریر فرما دے کہ تو نے ہی تیری نازل کی ہوئی کتاب میں تیرے ہی بھیجے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان فیض ترجمان پر فرمایا اور تیرا یہ فرمانا حق ہے ترجمہ کنز ایمان اللہ جو چاہے مٹاتا ہے اور ثابت کرتا ہے اور اصل لکھا ہوا اسی کے پاس ہے خدایا عز و جل تجلی اعظم کے وسیلے سے جو نفس شعبان المکرم کی رات یعنی شب براءت میں ہے کہ جس میں بانٹ دیا جاتا ہے ہر حکمت والا کام اور اٹل کر دیا جاتا ہے یا اللہ آفتوں کو ہم سے دور فرما کہ جنہیں ہم جانتے اور نہیں بھی جانتے جبکہ تو انہیں سب سے زیادہ جاننے والا ہے بے شک تو سب سے بڑھ کر عزیز اور عزت والا ہے اللہ تعالی ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آل و اصحاب رضی اللہ تعالی عنہم پر درود و سلام بھیجے سب خوبیاں سب جہانوں کے پالنے والے اللہ عز و جل کے لیے ہے مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ